شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم سورہ یوسف کو اختتام تک پہنچانے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں مہلت عطا فرمائی وہ بارہ نمبر سورہ تھی اور اب تیرہ نمبر سورہ سورہ الرعد ہے تیرواں سپارہ ہے اور تیرہ نمبر سورہ ہے اس کا آج تعارف اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کا آغاز کریں اس سورہ مبارکہ کا نام الرعد ہے رے عین دال اراد کیونکہ اس کی ایک آیت میں یہ کلمہ مستعمل ہے یسبح الرعد بہ یعنی اس کی یہ آیت ہے اس آیت میں یہ لفظ موجود ہے اس کی آیت کی تعداد سنتالیس ہے یہ آٹھ سو پچپن کلمات اور تین ہزار پانچ سو چھے حروف پر مشتمل ہے اس کے چھے رکو ہیں نزول اس کا نزول مکہ مکرمہ میں ہوا یا مدینہ طیبہ میں یہ سوال, سوال ہے اس بارے میں علماء کی آرام مختلف ہیں خود حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دونوں قول مروی ہیں آیت کا مضمون مکی صورتوں سے بڑی مناسبت رکھتا ہے علامہ علوسی نے یہ کہہ کر اس اختلاف کو ختم کیا کہ یہ صورہ مکی ہے لیکن اس میں کئی آیتیں ایسی بھی ہیں جو مدنی ہیں والذی یجما بہی بین الختلاف الہا مکیت اللہ آیاتِمنہ مضامین یہ ایک اسلوب ہے کہ اس سورہ میں کون کون سے مزامین ہیں کن کن مزامین کا اس سورہ میں ذکر موجود ہے سورت کا آغاز اس بیان سے ہوا کہ قرآن حکیم کلام الہی ہے قرآن حکیم کیا ہے کلام الہی ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی وعدانیت اس کی عظمتوں کی بریائی اس کی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ کو ایسی روشن اور ناقابل انکار تقوینی آیات سے ثابت کیا گیا ہے جس کا انکار فقط وہی بد نصیب کر سکتا ہے جس نے عقل و فہم کے کچراغ بجا بجھا دیا ہو سر پر آسماں ہے جس کی رفعت اور وسعت کا اندازہ لگایا ہی نہیں جا سکتا پھر اس میں آفتاب و مہتاب اپنے انوار سے ہر طرف اجالا کر رہے ہیں نیچے زمین کا فرش بچھا ہے اس میں کہیں چشمے ابل رہے ہیں کہیں میٹھے اور ٹھنڈے پانی کے دریا بہ رہے ہیں کہیں پہاڑ ہیں جن کی برف پوش چوٹیاں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور جن کی وادیاں قدرت کی رنگینیوں کی جلوگاہ ہیں کہیں شاداب کھیت آ رہے ہیں کہیں باغات اپنی گنا گوں اشجار و اسمار کی بہار دکھا رہے ہیں زمین ایک ہے پانی ایک ہے لیکن اس ایک زمین سے جو پھل پھول اگتے ہیں وہ اپنے رنگ و بو میں اپنے ذائقہ و تاثیر میں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں یہ بو قلمونی اور تنوع کہاں سے آ گیا کیا کوئی قلب سلیم ذات پاک کا انکار کر سکتا ہے جس کی قدرت کی جلوہ ترازیاں چاروں اطراف ماب خرام نازہ ہیں ماب خرام نازہ ہیں اس قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ کے ساتھ ساتھ ذرا اس کے علم محیط کا بھی اندازہ لگائیے ظاہر و باطن میں کوئی چیز ایسی تو نہیں ہے جس کے جس کی اسے خبر نہ ہو شکم مادر میں ایک قطر آپ کو انسان بننے تک جن مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے جن تبدیلیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے جو نازک اور لطیف تغیرات وہاں رو پذیر ہوتے ہیں ان میں سے کوئی بھی تو ایسی بات نہیں جو اس کے علم اور اس کے اذن کے بغیر رونما ہو رہی ہو جس ذات کی جس ذات اقدس کی قدرت اتنی کامل جس کی حکمت اتنی محکم اور جس کا علم اتنا محیط ہو بلا شبہ وہی اور صرف وہی معبود برحق ہے ان براہین ساتحیہ کے باوجود منکرین حق کی ہر کچھ کم حیرت انگیز نہیں وہ باطل کے اندھیروں سے اتنے مانوس ہو چکے ہیں کہ حق کا اجالا اپنی ساری دل آویزیوں کے باوجود ان کے لیے ناقابل برداشت ہے وہ دعا مانگتے ہیں تو یہ عرض نہیں کرتے کہ انہیں نور حق کو پہچاننے اور راہ حق پر چلنے کی سعادت نصیب ہو بلکہ عرض کرتے ہیں اگر یہ سچ ہے تو ان پر عذاب کیوں نہیں آ جاتا یعنی مانگنا کچھ اور تھا اور مانگتے کچھ اور ہیں لیکن رحمت خداوندی ان کی استفلانہ ضد پر فوراً مواخذہ نہیں کرتی بلکہ انہیں مزید سوچنے سمجھنے اور حق قبول کرنے کی مہلت دی جاتی ہے وہ رَبَّكَ لَدُو مَغْفِرَتٍ عَلَى مَغْفِرَتٍ عَلَى ظُلْمِهِمْ اے معبوب تیرے رب لوگوں کے ظلم کیشیوں کے باوث ان سے در گزر ہی فرماتا رہتا ہے اسلام اپنے ماننے والوں میں خود ذہنی روحانی عملی انقلاب برپا کرتا ہے اس کا ذکر بھی آیت نمبر انیس چوبیس میں فرما دیا اسلام سے بے پہرا ہوتے ہوئے انسان کا دامن فکر و عمل جن آلودگیوں سے ملوث ہوتا ہے انہیں بھی آیت نمبر پچیس میں جامع طور پر بیان کر دیا تاکہ اسلام کے انقلاب آفری اثرات کا صحیح اندازہ لگایا جا سکے اگرچہ دوسری صورتوں کی طرح اس صورت کی ہر آیت و ہدایت کا مینار ہے لیکن میں قارئین کی خصوصی توجہ آیات نمبر دس ستارہ اور اٹھائیس کی طرف مبزول کرانا چاہتا ہوں آیت نمبر گیارہ میں اللہ تعالیٰ نے افراد و قوم کے عروج و زوال کا ایک اٹل قانون بیان فرما دیا ہر وہ شخص یا قوم جو اپنے موجودہ پستی اور ذلت پر نالا ہے اور عروج و بلندی کی خواہ ہے وہ اس آیت کو بار بار پڑھے قرآن سے ناواقف لوگ عام طور پر یہ کہتے سنے جاتے ہیں کہ تنازع للبقاء یعنی سٹرگل فار ایگزٹنس اور بقائے اصلہ سروائیول آپ دی فٹنس کا نظریہ سب سے پہلے ڈارون نے پیش کیا لیکن اگر آپ آیت نمبر ستارہ کا بغور مطالعہ فرمائیں گے تو آپ تسلیم کریں گے کہ حکمت کی انگوٹھی کا یہ قیمتی نگینہ بھی قرآن کے بارے حکمت ہی کا ایک چمکتا ہوا موتی ہے سبحان یہ ڈارون شارون کوئی نہیں یہ بھی قرآن سے ہی ہے بس ہم نہ لائق ہیں تو کیا ہوا کیا ہم اس قرآن سے کچھ ثابت نہیں کر سکے یہ ہمارا قصور ہے قرآن کا قصور نہیں ہے انسان اپنی مادی اور سائنسی ترقی کے باوجود آج بے چین اور مضطرب ہے اس کے فکر کے افق پر خوفناک اندیشیوں اور کرمناک تصورات کے بادل چھائے رہتے ہیں نرم گداز صوفوں پر بیٹھ کر بھی اسے اطمینان نصیب نہیں ٹیلی ویژن کی سکرین پر حسن اوریاں کی اشوت تو اشوا اور نغموں کی پہار بھی اس کی پیاس کو نہیں بجھا سکتی دولت کے انبار بھی اس کو تسکی نہیں دے سکتے اتمنان قلب ہی وہ جن سے نایاب ہے جس کی انسان کو آج سے زیادہ سب سے زیادہ ضرورت ہے قرآن کریم نے اپنے سادہ دل نشین اور اوپرور انداز میں یہ بتا کر الابکر اللہ تتمین القلوب انسان کو اس مطاعِ عزیز کا سراغ بتا دیا ہے بھئی تمہارے دل کو سکون کیسے پہنچے گا آخر میں یہ فرما کر بات ختم کر دی کہ اے محبوب میں نے تجھے رسالت کا منصب بخشا اور صحیف رشت و ہدایت عطا فرمایا ہے تاکہ تو اندھیروں میں بھٹکتے ہوئے انسانیت کو شارعہ ہدایت پر گامزن کر دے زبان تیری ہے لیکن بات میری ہے قدم تو اٹھاتا ہے توفیق میں بخشتا ہوں رکاوٹوں دشواریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے منکرین کے شور و غوغا کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے آپ اپنے فرض رسالت کی ادائیگی میں سرگرم رہیں اگر یہ کور باطن تیری نبوت کا انکار بھی کریں تو پرواہ نہیں تیری رسالت تیری صداقت کا میں خود گواہ ہوں اور وہ لوگ بھی گواہ ہیں جن کے دل نور وحی سے منور ہیں